السلام علیکم جی، امید ہے صاحب دیکھنے والے خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ میں آپ کا اپنا دوست علی احسان تجنبی والا ایک اور نمڈو کے ساتھ حاضر جناب۔ آج ماشاءاللہ بھائیوں کے لیے چار بکرے لے کر آئے ہیں، ماشاءاللہ ایک بیچ میں بچہ یہ والا اور باقی تقریباً بڑے بکرے ہیں۔ آپ نے ویڈیو لازمی آڑتا دیکھنی ہے، باقی لائک سبسکرائب اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کرنا ہے۔ اے پلس کوالٹی کے پیور بریڈر ہیں جی، انشاءاللہ لینا دینا نصیب کی بات ہے، آپ کا شوق پورا ہوگا جی۔ نمبر لے لیں 0315-7842038 یہ میرا واٹس ایپ کال یہی ہے، نام میرا علی احسان ہے، لوکیشن ساہیوال ہے، کارگو پورے پاکستان میں اویلیبل ہے جی۔ تو باقی آپ کو ایک ایک کر کے تسلی سے چیک کروائیں گے، آپ نے ویڈیو لازمی آتے دیکھنی ہے، لائک سبسکرائب اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کرنا ہے۔ ماشاء اللہ نمبر ایک پہ ماشاء اللہ یہ چیک کریں جی، 8-9 ماہ کا بچہ بریڈر کوالٹی کا، دن چیک کروائیں دے، ماشاء اللہ یہ دیکھیں نا 8 سے 9 ماہ کا بچہ ہے، ماشاء اللہ وائٹ آئیز ہے جی، جیلر نے چیک کراؤ جی، لاپر چاہتے یہ ماشاء اللہ، اس کی جالر چیک کریں، یہ چیک کریں، ابھی گانی ہے اسی وجہ سے اس کی جالر ابھی نہیں نظر آ رہی اچھی طرح، یہ ماشاء اللہ چیک کریں، کھولی اور ڈھیلی کھال والا بچہ ہے ماشاء اللہ، چپے بیٹھوے سینگوں میں ماشاء اللہ، کم سے کم 17 سے 18 انچ کے ماشاء اللہ اس کے لاپر ہیں جی۔ باقی یہ اس کی بیک سائڈ چیک کر لیں، دوسری سائڈ کروائیں دی، یہ ماشاء اللہ دیکھیں جی، اے پلس کوالٹی کا بچہ جی، اے جسے بولتے ہیں نا 100 میں 110 پوائنٹ ہے جی، 10 پوائنٹ ان شاء اللہ اوپر ہی ہوں گے اس کے، یہ ماشاء اللہ چیک کریں جی، چھڑ دے چھڑ دے ٹور گے، باقی چلا پھرا کر آپ کو تسلی سے چیک کرواتے ہیں جی، یہ ماشاء اللہ، یہ ماشاء اللہ چیک کریں جی، یہ ماشاء اللہ چیک کریں جی، 100 میں 110 پوائنٹ والا بچہ ہے جی، پیور ناگرا امرتسری بیتل میں، توتا فیس میں جی، یہ میرے بھائی ماشاء اللہ تسلی کریں جی، تسلی فل ایکٹیو جی۔ باقی اگلے نمبر والا بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں، پہلے اس کی تسلی کریں جی میرے بھائی، ٹور ویدا ٹورو، یہ ماشاء اللہ چیک کریں جی، چیز ہو تو ایسی، شوق ہو تو ایسا، ماشاء اللہ جی، یہ اس کا فیس کٹ چیک کریں، یہ ماشاء اللہ چیک کریں جی، اسے بولتے ہیں پیور چیز، ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ تسلی کریں میرے بھائی، لینا دینا نصیب کی بات ہے، آپ کا شوق ان شاء اللہ پورا ہوگا، ٹور ہو گئے، یہ ماشاء اللہ چھاڑ دے چھاڑ دے، یہ ماشاء اللہ دیکھیں جی، باقی چیک کرواتے جی دوسرے نمبر والا آپ کو، پہلے اس کی تسلی کریں میرے بھائی ماشاء اللہ سے، ٹور ٹور پیچھا کر، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، اس کی دوسری سائڈ تسلی کریں میرے بھائی ماشاء اللہ سے، باقی چیک کرواتے جی دوسرے نمبر والا آپ کو لیں جی، ماشاء اللہ نمبر دو پہ ماشاء اللہ یہ چیک کریں ماشاء اللہ سے، تقریباً 2 کی دندی ابھی لگا رہا ہے، دان چیک کرائیں دے، ماشاء اللہ ابھی 1 دندی نکالی ہے اس نے، ٹھیک ہے، باقی یہ اس کا فیس کٹ ماشاء اللہ چیک کر لیں جی، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، وائٹ آئز میں ہے، توتا فیس، لاپر اس کے چیک کریں جی ماشاء اللہ، چپٹے بیٹھے سینگوں میں ہے جی، یہ اس کی بیک سائڈ چیک کر لیں ماشاء اللہ، 41 پہ جاتا ہے، 40 کنفرم اس کی ہائٹ ہے جی، یہ اس کے ماشاء اللہ جوڑ چیک کریں جی، بچھڑے کی طرح ہیں جی، باقی یہ ماشاء اللہ آپ کے سامنے جی، ٹور اگین پیور اے پلس کوالٹی کا بریڈر ہے جی ماشاء اللہ، ان شاء اللہ مناسب قیمت ملے گی جی، نمبر لے لے 0315-7842038 واٹس ایپ کال یہ ہے، چھڑ دے چھڑ دے، لوکیشن ہماری ساہیوال ہے، کارگو پورے پاکستان میں اویلیبل ہے، آپ دیکھیں ماشاء اللہ اس کو، اسے بولتے ہیں پیور اے پلس کوالٹی کا بریڈر، توتا فیس میں جی، چپٹے بیٹھے سینگوں میں ماشاء اللہ، باقی آپ کے سامنے تسلی کریں میرے بھائی، شوق کریں، لینا دینا نصیب کی بات ہے جی، یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ سے، پیچھا موڑ پیچھا، یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ، نمبر دو پہ جی، باقی اگلے نمبر والے آپ کو چیک کرواتے ہیں، آپ نے ویڈیو لازمی آڈر دیکھنی، ان شاء اللہ آپ کا شوق پورا ہوگا جی، تسلی کریں میرے بھائی ماشاء اللہ سے، سینہ اس کا چیک کریں جی، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ سے، یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ جی، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ سے، پیور چیز ہے، باقی نمبر تین والا بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں جی، پہلے اس کی میرے بھائی تسلی کریں جی، یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ سے، یہ چیک کریں ماشاء اللہ سے، باقی چیک کرواتے جی تیسرے نمبر والا آپ کو، اچھا جی ماشاء اللہ، نیکسٹ ماشاء اللہ بلیک ڈبے میں چیک کریں جی ماشاء اللہ، یہ بھی ابھی 2 دانت ہوئے، دان چیک کروائیں دے، 2 دانت فریش، یہ ماشاء اللہ، باقی اس کا فیس کٹ چیک کر لیں، وائٹ آئز میں ہے، جیلر آپ کے سامنے جی،
चिपटे बैठ हुए सींगों में मेरे भाई माशाल्लाह से। ये इसकी बैक साइड चेक कर ली माशाल्लाह, ये फेस कट तोता फेस है माशाल्लाह, ये सीना और ये इसके जोड़ माशाल्लाह देखें जी, बछड़े की तरह जोड़ हैं जी माशाल्लाह। इसकी माशाल्लाह 41 हाइट है जी मेरे भाई, और माशाल्लाह 56 इसकी लेंथ है, 41 हाइट है, 56 लेंथ है, 51। बाकी चला फिरा कर आपको तसल्ली से चेक करवाते हैं, टोरो गेनू ये माशाल्लाह देखें जी। वापस ले चलो वापस, ये इसकी दूसरी साइड चेक कर लें माशाल्लाह जी, प्योर ब्लैक डब्बा है जी मेरे भाई, छाड़ दे छाड़ दे। ये माशाल्लाह देखें जी, तसल्ली करें मेरे भाई माशाल्लाह से, ये माशाल्लाह चेक करें जी, तसल्ली करें मेरे भाई। नंबर ले लें 0315-78-42-033, इंशाल्लाह रेट बहुत ही मुनासिब होगा जी माशाल्लाह माशाल्लाह जी। चेक करें जी ये माशाल्लाह, चेक करें जी चीज़ और चीज़ की क्वालिटी, ए प्लस क्वालिटी का ब्रीडर है मेरे भाई माशाल्लाह से। ये देखें जी, ये वापस लाया चिक चिक पिछन चेक, ये माशाल्लाह चेक करें जी, बिग ब्रीडर है जी बड़ा, दो दांत में माशाल्लाह 41 इसकी हाइट है जी। बाकी ये आपके सामने जी, इंशाल्लाह रेट भी बिल्कुल मुनासिब होगा। जान दो जान दो, टोर पिछु चेक करवाते जी, नंबर 5 वाला आपको जान दे जान दे। ये माशाल्लाह ले जी माशाल्लाह, नेक्स्ट माशाल्लाह ये नागरा डब्बा में चेक करें जी, ये दांतों से दो दांत है माशाल्लाह, ऊँचे मत्थे वाला ब्रीडर क्वालिटी का बकरा है मेरे भाई माशाल्लाह, चिपटे बैठे हुए सींगों में है। ये इसकी बैक साइड चेक कर लें माशाल्लाह, 37 से 38 इसकी हाइट है जी, तोता फेस में। बाकी माशाल्लाह ये आपके बाकी सामने जी, जोड़ माशाल्लाह इसके चेक करें जी, और इंशाल्लाह मुनासिब और मकूल रेट में मिलेंगे, जो भी पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह मुनासिब रेट में मिलेंगे जी। नंबर दोबारा ले लो 0315-78-42-033, ये माशाल्लाह वापस ले चल वापस, फुल पॉइंट वाला है माशाल्लाह, एक पॉइंट भी कम नहीं है, चारों ही अच्छे बकरे हैं। बाकी एक लेना एक ले सकते हो, दो लेने हो दो ले सकते हो, सारे लेने हो सारे ले सकते हो जी। ये माशाल्लाह चेक करें जी, नंबर दोबारा ले ले 0315-78-42-033। और बाकी ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ हाल में शेयर करना जी। तो बाकी मिलेंगे कल वाली वीडियो में इंशाल्लाह, दुआ में याद रखिएगा। ओके अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।